सूरह आले इमरान। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये सूरत अलिफ लाम मीम है। अल्लाह वो हस्ती है कि उसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिंदा और सबको कायम रखने वाला है। लोगों को इम्तिहान में डालकर वो उनकी हिदायत से बेपरवाह नहीं हो सकता था, लिहाजा उसने ये किताब तुम पर कौल फैसल के साथ उतारी है, उन पेशन गोइयों की तस्दीक में जो इससे पहले मौजूद हैं, और तौरात और इंजील को भी इससे पहले उसी ने लोगों के लिए हिदायत बनाकर उतारा था, और अब ये फुरकान भी उसी ने उतारा है। ये अल्लाह की आयतें हैं। जो लोग जानते बूझते अल्लाह की आयतों के मुनकिर हों, उनके लिए बड़ा सख्त अजाब है। और अल्लाह ज़बरदस्त है। वो इस तरह के लोगों से इंतकाम लेने वाला है, इसलिए कि अल्लाह से ना ज़मीन में कोई चीज़ छुपी हुई है, ना आसमान में। वही तो है जो माँओं के पेट में तुम्हारी सूरतें जिस तरह चाहता है बना देता है। इसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो ज़बरदस्त है, बड़ी हिकमत वाला है। वही है जिसने तुम पर ये किताब उतारी है, जिसमें आयतें मुहकम भी हैं, जो इस किताब की असल बुनियाद हैं, और इनके अलावा कुछ दूसरी मुतशाबिहात भी हैं। सो जिनके दिल फिरे हुए हैं वो इसमें से हमेशा मुतशाबिहात के दरपे होते हैं, इसलिए कि फितना पैदा करें और इसलिए कि उनकी हकीकत मालूम करें। हालांकि उनकी हकीकत अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। इसके बरखिलाफ जिन्हें इस इल्म में रसूख है, वो कहते हैं कि हम इन्हें मानते हैं। ये सब हमारे परवरदिगार की तरफ से है, और हकीकत ये है कि इस तरह की चीज़ों को वही समझते हैं जिन्हें अल्लाह ने अक्ल अता फरमाई है। वो कहते हैं, परवरदिगार तूने हमें हिदायत बख्शी है, तो इसके बाद अब तू हमारे दिल ना फेर और हमें अपने पास से रहमत अता फरमा। ला रैब तू ही अता फरमाने वाला है। परवरदिगार तू यकीनन सब लोगों को एक ऐसे दिन की पेशी के लिए जमा करके रहेगा जिसके आने में कोई शुबा नहीं। ये हकीकत है कि अल्लाह अपने वादों की खिलाफ वर्जी नहीं करता। इस किताब के मुनकिरों को, जिन पर हुज्जत पूरी हो गई, अल्लाह के हुजूर में ना उनका माल कुछ काम देगा और ना उनकी औलाद, और यही है जो दोज़ख का ईंधन बनेंगे। इनका मामला भी वही है जो फिरौनियों और उनसे पहले के लोगों का था। उन्होंने हमारी आयतों को झुटला दिया, तो अल्लाह ने उनके गुनाहों की पादाश में उन्हें पकड़ लिया, और हक़ ये है कि अल्लाह सख्त सज़ा देने वाला है। इन मुनकिरों से कह दो कि अनक़रीब तुम भी इसी तरह मग़लूब हो जाओगे, और इसके बाद दोज़ख की तरफ हाँके जाओगे, और वो क्या ही बुरा ठिकाना है। और तुम्हें अगर हमारी इस बात में कोई तरद्दुद है, तो जिन दो गिरोहों में मुठभेड़ हुई, उनकी सरगुज़श्त में तुम्हारे लिए एक बड़ी निशानी है। एक मानने वालों का गिरोह जो अल्लाह की राह में लड़ रहा था, और दूसरा ना मानने वालों का जो शैतान की राह में लड़ रहा था। वो बद्र के मैदान में मानने वालों को खुल्लम खुल्ला अपने से दुगना देख रहे थे। हकीकत ये है कि अल्लाह जिसकी चाहता है उसी तरह अपनी ताईद से मदद फरमाता है। इसमें उनके लिए यकीनन बड़ी बसीरत है जो आँखों वाले हैं।
ان لوگوں کے لیے جو اس بصیرت سے محروم ہیں، دنیا کے مرغوبات، عورتوں، بیٹوں، سونے چاندی کے ڈھیروں، نشان زدہ گھوڑوں، چوپایوں اور کھیتی کی محبت بہت لبھانے کی چیز بنا دی گئی ہے۔ یہ سب دنیا کی رنگینی کا سر و سامان ہے، اور اچھا ٹھکانہ تو صرف اللہ کے پاس ہے۔ ان سے کہو، کیا میں تمہیں بتاؤں کہ ان چیزوں سے بہتر کیا ہے؟ اللہ سے ڈر کر رہنے والوں کے لیے ان کے پروردگار کے ہاں باغ ہیں، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اور پاکیزہ بیویاں ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی خوشنودی ہے۔ اور اللہ اپنے ان بندوں کو دیکھ رہا ہے، یہ جو دعائیں کرتے ہیں کہ پروردگار ہم ایمان لے آئے ہیں، سو تو ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے۔ یہ صابر، راست باز، فرما بردار، راہ خدا میں خرچ کرنے والے اور اوقات سحر سے مغفرت چاہنے والے ہیں۔ اللہ نے، اس کے فرشتوں نے اور اس دنیا میں علم حقیقی کے سب حاملین نے گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ انصاف پر قائم ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، زبردست ہے، بڑی حکمت والا ہے۔ یہ حقیقت ہے تو پھر اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، اس لیے کہ وہی اللہ کو اس طرح ماننے کی دعوت دیتا ہے، اور جنہیں کتاب دی گئی انہوں نے تو اللہ کی طرف سے اس حقیقت کا علم ان کے پاس آ جانے کے بعد محض باہمی زدم زدہ کی وجہ سے اس میں اختلاف کیا۔ یہ صریح انکار ہے، اور جو اللہ کی آیتوں کے اس طرح منکر ہوں وہ اس سے بے خوف نہ رہیں، اس لیے کہ اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ چنانچہ وہ اگر تم سے جھگڑیں تو کہہ دو کہ میں نے اور میرے پیروؤں نے تو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا ہے۔ اور اہل کتاب سے اور بنی اسماعیل کے ان امیروں سے پوچھو کہ کیا تم بھی اسی طرح اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتے ہو؟ پھر اگر کریں تو راستہ پا گئے، اور اگر منہ موڑیں تو تم پر صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے۔ اپنے بندوں کو تو اللہ خود دیکھنے والا ہے۔ جو لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے رہے ہیں، نبیوں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں، اور ان لوگوں کو قتل کرتے رہے ہیں جو لوگوں میں سے انصاف پر قائم رہنے کی دعوت دیتے تھے، تو انہیں ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دو۔ یہی ہیں کہ جن کے اعمال دنیا اور آخرت دونوں میں ضائع ہوئے، اور اب ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا۔ تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو کتاب سے بہرہ یاب ہوئے، انہیں اللہ کی کتاب ہی کی طرف بلایا جا رہا ہے کہ ان کے درمیان اختلافات کا فیصلہ کر دے۔ پھر دیکھا نہیں کہ انہی میں سے ایک گروہ اس سے منہ پھیر لیتا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ منہ پھیر لینے والے لوگ ہی ہیں۔ ان کے اس رویے کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ دوزخ کی آگ ہمیں ہرگز نہ چھوئے گی، ہاں گنتی کے چند دنوں کی تکلیف البتہ ہو سکتی ہے۔ اس طرح یہ جو کچھ گھڑتے رہے ہیں اسی نے اپنے دین کے معاملے میں انہیں دھوکے میں ڈال دیا ہے، لیکن کیا بنے گی اس وقت جب ان کو ہم ایک ایسے دن کی پیشی کے لیے اکٹھا کریں گے جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں، اور جس میں
ہر شخص کی کمائی کا بدلہ اسے پورا دے دیا جائے گا اور لوگوں پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ ان کا عہد تمام ہوا، اس لیے اب تم دعا کرو کہ اے اللہ بادشاہی کے مالک، تو جس کو چاہے بادشاہی دے اور جس سے چاہے یہ بادشاہی چھین لے، اور جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کر دے۔ تمام خیر تیرے ہی اختیار میں ہے، بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ تو رات کو دن میں اور دن کو رات میں پروتا ہوا لے آتا ہے، اور جانتے ہیں کہ تو مردے سے زندہ کو اور زندہ سے مردے کو نکالتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے بے حساب روزی عطا فرماتا ہے۔ یہ اللہ کا فیصلہ ہے اور ان اہل کتاب کے لیے عنقریب صادر ہو جائے گا، اس لیے ایمان والے اب مسلمانوں کو چھوڑ کر ان منکروں کو اپنا دوست نہ بنائیں، اور یاد رکھیں کہ جو یہ کریں گے اللہ سے ان کو کوئی تعلق نہیں ہے، الا یہ کہ تم ان سے بچو جیسا کہ بچنے کا حق ہے۔ اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے، اور اس لیے ڈراتا ہے کہ ایک دن تمہیں اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے۔ اے پیغمبر، ان مسلمانوں سے کہہ دو کہ جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے تم اسے چھپاؤ یا ظاہر کرو، اللہ اسے جانتا ہے، اور زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے اسے بھی جانتا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ جس دن ہر نفس اپنی کی ہوئی نیکی سامنے پائے گا اور اس نے جو برائی کی ہوگی اسے بھی دیکھے گا، اس دن وہ تمنا کرے گا کہ کاش اس کے اور اس دن کی پیشی کے درمیان ایک لمبی مدت حائل ہو جاتی۔ یہ اللہ کی نصیحت ہے، اور اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے، اور اس لیے ڈراتا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے لیے بڑا مہربان ہے۔ کہہ دو کہ اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تم کو دوست رکھے گا اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اور اللہ بخشنے والا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ کہہ دو کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، پھر اس کے بعد بھی یہ منہ موڑیں تو انہیں بتا دو کہ اس طرح کے منکروں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ یہ اہل کتاب تم سے بحث کرنا چاہتے ہیں، اس میں شبہ نہیں کہ اللہ نے آدم اور نوح کو اور ابراہیم اور عمران کے خاندان کو تمام دنیا والوں پر ترجیح دے کر ان کی رہنمائی کے لیے منتخب فرمایا۔ یہ ایک دوسرے کی اولاد ہیں، اور جو کچھ کہتے اور کرتے رہے ہیں اللہ اس سے واقف ہے، اللہ سمیع و علیم ہے۔ انہیں یاد دلاؤ وہ واقعہ جب عمران کی بیوی نے دعا کی کہ پروردگار، یہ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو میں نے ہر ذمہ داری سے آزاد کر کے تیری نذر کر دیا ہے، سو تو میری طرف سے اس کو قبول فرما، بے شک تو ہی سمیع و علیم ہے۔ پھر جب اس نے اس کو جنا تو بولی کہ پروردگار، یہ تو میں نے لڑکی جن دی ہے، اور جو کچھ اس نے جنا تھا اللہ کو اس کا خوب پتہ تھا، اور بولی کہ وہ لڑکا اس لڑکی کی طرح نہ ہوتا، خیر اب یہی ہے، اور میں نے اس کا نام مریم رکھ دیا ہے، اور اس کو اور اس کی اولاد کو میں شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ اس کے احساسات یہی تھے، تاہم اس کے پروردگار نے اس لڑکی کو
बड़ी खुशी के साथ कबूल फरमाया और निहायत उम्दा तरीके से परवान चढ़ाया और ज़करिया को उसका सरपरस्त बना दिया। चुनांचे जब कभी ज़करिया महराब में उसके पास जाता तो वहाँ अल्लाह की इनायत देखता था। इसी तरह के एक मौके पर उसने पूछा, मरियम, ये कहाँ से पाती हो? उसने जवाब दिया, ये अल्लाह के पास से है। उस लड़की पर ये तुम्हारे परवरदिगार का करम था। इसमें शुबा नहीं कि अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब देता है। यही मौका था कि ज़करिया ने अपने रब को पुकारा। उसने दुआ की कि परवरदिगार, तू मुझे भी अपनी जनाब से ऐसी ही पाकीज़ा औलाद अता फरमा। यकीनन तू अपने बंदों की दुआएं सुनने वाला है। इसके जवाब में फरिश्तों ने उसको निदा दी जबकि वो महराब में खड़ा नमाज पढ़ रहा था कि अल्लाह तुझे याहिया की खुशखबरी देता है, जो अल्लाह के एक कलमे की तस्दीक करने वाला, सरदार और दुनिया की लज्जतों से किनारा कश और जुमरा स्वालिहीन में से एक नबी होगा। उसने ताज्जुब से पूछा, परवरदिगार, मेरे यहाँ लड़का कहाँ से होगा? मैं तो बूढ़ा हो चुका और मेरी बीवी भी बांझ है। फरमाया, अल्लाह इसी तरह जो चाहे करता है। उसने अर्ज किया, परवरदिगार, फिर मेरे लिए कोई निशानी ठहरा दे। फरमाया, तुम्हारे लिए निशानी ये है कि 3 दिन तक तुम लोगों से इशारे के सिवा कोई बात नहीं कर सकोगे। हाँ, तस्बीह और तहलील अलबत्ता कर सकोगे, लिहाजा ये दिन इसी तरह गुजारना और इस दौरान में अपने परवरदिगार को बहुत याद करना और सुबह शाम उसकी तस्बीह करते रहना। और वो वाक़या भी इन्हें याद दिलाओ जब फरिश्तों ने मरियम से कहा, ए मरियम, अल्लाह ने तुझे बरगुज़ीदा किया है और पाकीज़गी अता फरमाई है और दुनिया की तमाम औरतों पर तरजीह देकर अपनी एक अजीम निशानी के ज़हूर के लिए तुमको मुंतखब कर लिया है। इसलिए ए मरियम, अब अपने परवरदिगार की फरमाबरदारी में लगी रहो और उसके हुजूर में झुकने वालों के साथ रुकू और सुजूद करती रहो। ये गैब की बातें हैं, ए पैगंबर, जो हम तुम्हें वही कर रहे हैं। और हकीकत ये है कि जब हैकल के खुद्दाम ये फैसला करने के लिए कि उनमें से कौन मरियम की सरपरस्ती करेगा अपने अपने कुर्रे डाल रहे थे, तो तुम उस वक्त उनके पास मौजूद न थे और न उस वक्त उनके पास मौजूद थे जब वो इस मामले में एक दूसरे से झगड़ रहे थे। इन्हें याद दिलाओ जब फरिश्तों ने कहा, ए मरियम, अल्लाह तुझे अपने एक कलमे की बशारत देता है। इसका नाम मसीह ईसा इब्ने मरियम होगा। वो दुनिया और आखिरत दोनों में साहिब वजाहत और मुकर्रबीन में से होगा। लोगों से गहवारे में भी अपनी नबूवत का कलाम करेगा और बड़ी उम्र को पहुंचकर भी और स्वालिहीन में शुमार किया जाएगा। वो बोली, परवरदिगार, मेरे यहाँ बच्चा कहाँ से होगा? मुझे तो किसी मर्द ने छुआ तक नहीं। फरमाया, इसी तरह अल्लाह जो चाहे पैदा करता है। वो जब किसी मामले का फैसला कर लेता है तो उसको इतना ही कहता है कि हो जा, फिर वो हो जाता है। लिहाजा इसी तरह होगा और अल्लाह उसे कानून और हिकमत सिखाएगा, यानी तौरात और इंजील की तालीम देगा और उसको बनी इस्राइल की तरफ
रसूल बनाकर भेजेगा। चुनांचे यही हुआ, और उसने बनी इस्राएल को दावत दी कि मैं तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी लेकर आया हूँ। मैं तुम्हारे लिए मट्टी से परिंदे की एक सूरत बनाता हूँ, फिर मैं उसमें फूंकता हूँ तो अल्लाह के हुक्म से वो फिल वाक़े परिंदा बन जाती है, और मादरजाद अंधे और कोढ़ी को अच्छा करता हूँ, और अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा कर देता हूँ। और मैं तुम्हें बता सकता हूँ जो कुछ तुम खा कर आए हो और जो अपने घरों में जमा कर रखते हो, इसमें तुम्हारे लिए यकीनन एक बड़ी निशानी है, अगर तुम मानने वाले हो। और मैं तौरात की तस्दीक करने वाला बन कर आया हूँ जो मुझसे पहले आ चुकी है, और इसलिए आया हूँ कि तुम्हारे लिए बाज उन चीज़ों को हलाल ठहराऊं जो तुम पर हराम कर दी गई हैं। और देखो, मैं तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास निशानी लेकर आया हूँ, सो अल्लाह से डरो और मेरी बात मानो। यकीनन अल्लाह ही मेरा भी रब है और तुम्हारा भी, लिहाजा तुम उसी की बंदगी करो, यही सीधी राह है। फिर जब ईसा ने महसूस किया कि ये लोग इनकार ही करेंगे, तो उसने हवारियों से कहा, कौन अल्लाह की राह में मेरा मददगार होता है? हवारियों ने जवाब दिया, हम हैं अल्लाह के मददगार, हम अल्लाह पर ईमान लाते हैं और आप गवाह रहिए कि हम मुस्लिम हैं। परवरदिगार, हमने उसे मान लिया है जो आपने नाजिल किया है, और उसके तकाज़ों को पूरा करने के लिए रसूल की पैरवी इख्तियार कर ली है, सो आप हमें उसकी गवाही देने वालों में लिख लें। ये हुआ और बनी इस्राएल ने उसके खिलाफ खुफिया तदबीरें करना शुरू की, और अल्लाह ने भी इसके जवाब में खुफिया तदबीर की, और ऐसी तदबीरों में अल्लाह सबसे बढ़कर है। उस वक्त जब अल्लाह ने कहा, ए ईसा, मैंने फैसला किया है कि तुझे वफात दूंगा और अपनी तरफ उठा लूंगा, और तेरे इन मुनकिरों से तुझे पाक कर दूंगा, और तेरी पैरवी करने वालों को क़यामत के दिन तक इन मुनकिरों पर गालिब रखूंगा। फिर तुम सबको बिलाखिर मेरे पास आना है, तो उस वक्त मैं तुम्हारे दरमियान उन चीज़ों का फैसला कर दूंगा जिनमें तुम इख्तलाफ करते रहे हो। सो यही मुनकिरीन हैं जिनको मैं दुनिया और आखिरत दोनों में सख्त सज़ा देता हूँ, और वो अपने लिए कोई मददगार नहीं पाते। और जिन्होंने माना और अच्छे अमल किए तो उनको अल्लाह उनका पूरा अज्र अता फरमाता है। और हकीकत ये है कि इस तरह के जालिमों को अल्लाह हरगिज़ दोस्त नहीं रखता। ये हमारी आयतें और बड़ी पुरहिकमत याद दहानी है जो हम तुम्हें सुना रहे हैं। अल्लाह के नज़दीक ईसा की मिसाल आदम की सी है। अल्लाह ने उसे मट्टी से बनाया, फिर उसको हुक्म दिया कि हो जा, तो वो हो जाता है। तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से यही हक है, लिहाजा तुम किसी शुबे में न रहो। फिर ये इल्म तुम्हारे पास आ जाने के बाद भी जो इस मामले में तुमसे झगड़ें, तो कह दो कि आओ हम भी अपने बच्चों को बुलाएं और तुम भी अपने बच्चों को ले आओ, और हम भी अपनी औरतों को बुलाएं और तुम भी अपनी औरतों को ले आओ, और हम और तुम खुद भी आ जाएं, फिर मिलकर दुआ करें और झूठों पर अल्लाह की
लानत भेजें। इसमें शुबा नहीं कि यही सच्चा बयान है और हकीकत ये है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और अल्लाह ही अजीज़ व हकीम है। फिर वो आराज़ करें तो अल्लाह तो इन फसाद करने वालों से वाकिफ़ ही है। इनसे कह दो, ए अहले किताब, उस बात की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसां है, ये कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत ना करें और ना उसके साथ किसी चीज़ को शरीक ठहराएं और ना हम में से कोई एक दूसरे को अल्लाह के सिवा अपना रब बनाए। फिर वो एराज़ करें तो ईमान वालो, तुम कह दो कि गवाह रहो, हम तो मुस्लिम हैं। ए अहले किताब, तुम इब्राहीम के बारे में क्यों झगड़ते हो, हालांकि तौरात व इंजील तो उसके बाद ही नाजिल हुई हैं। फिर क्या तुम इतनी बात भी नहीं समझते? ये तुम ही लोग हो कि उन बातों में तो झगड़ चुके हो जिनके बारे में तुम्हें कुछ इल्म था, मगर अब ये उस बात में क्यों झगड़ रहे हो जिसका तुम्हें कुछ भी इल्म नहीं है। और हकीकत ये है कि इन सब हक़ाइक़ को अल्लाह जानता है, मगर तुम नहीं जानते। इब्राहीम ना यहूदी था और ना नसरानी, बल्कि एक हनीफ मुस्लिम था और वो इन मुशरिकों में से भी नहीं था। इब्राहीम के साथ निस्बत का ज़्यादा हक़ उन लोगों को पहुँचता है जिन्होंने उसकी पैरवी की। अब ये पैगंबर इसके हक़दार हैं और वो भी जो इन पर ईमान लाए हैं, और अल्लाह तो इन्हीं ईमान वालों का साथी है। ईमान वालों, इन अहले किताब के एक गिरोह की तमन्ना है कि किसी तरह तुम्हें सही रास्ते से हटा दें, और हकीकत ये है कि इस तरह वो अपने आप ही को गुमराही में डाल रहे हैं, मगर नहीं समझते। ए अहले किताब, तुम अल्लाह की आयतों के मुनकिर क्यों होते हो, हालांकि तुम उनके गवाह हो। ए अहले किताब, तुम हक को बातिल से क्यों मिलाते हो और क्यों हक को छुपाते हो, हालांकि तुम जानते हो। और अहले किताब का एक गिरोह कहता है कि मुसलमानों पर जो कुछ नाजिल हुआ है उस पर सुबह ईमान लाओ और शाम को उसका इनकार कर दिया करो, ताकि वो भी बरगश्ता हों और अपने मज़हब वालों के सिवा किसी की बात ना माना करो। इनसे कह दो, ए पैगंबर, कि हिदायत तो असल में अल्लाह की हिदायत है, इसलिए किसी की बाबत ना माना करो कि मुबादा इस तरह की चीज़ किसी और को भी मिल जाए जो तुम्हें मिली है, या तुमसे वो तुम्हारे परवरदिगार के हजूर में हुज्जत कर सकें। इनसे कह दो कि फजल तो अल्लाह के हाथ में है, जिसे चाहता है अता कर देता है, और अल्लाह बड़ी वुसअत और बड़े इल्म वाला है। वो जिसको चाहता है अपनी रहमत के लिए खास कर देता है, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। तुम इनसे तवक्को रखते हो कि तुम्हारे पैगंबर के मामले में ये इंसाफ की बात कहेंगे, और इधर सूरत हाल ये है कि अहले किताब में वो लोग भी हैं कि अगर तुम मालो दौलत का ढेर उनके पास अमानत रख दो तो वो तुम्हें अदा कर देंगे, और इनमें वो भी हैं कि अगर तुम एक दीनार भी उनकी अमानत में दे दो तो जब तक उनके सर पे सवार ना हो जाओ वो उसको तुम्हें अदा न करेंगे। ये इस वजह से कि उन्होंने कह रखा है कि इन उम्मियों के मामले में हम पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, और हकीकत ये है कि वो जानते बूझते अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। हाँ,
کیوں نہیں؟ اللہ کا طریقہ تو یہ ہے کہ جو اس کے عہد کو پورا کریں گے اور اللہ سے ڈریں گے تو بے شک اللہ اپنے سے ڈرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ اس کے برخلاف جو لوگ اللہ کے عہد اور اپنی قسموں کو تھوڑی قیمت پر بیچ دیتے ہیں ان کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، اور اللہ قیامت کے دن نہ ان سے بات کرے گا، نہ ان کی طرف نگاہ التفات سے دیکھے گا، اور نہ انہیں گناہوں سے پاک کرے گا، بلکہ وہاں ان کے لیے ایک دردناک سزا ہے۔ اور ان میں وہ لوگ بھی ہیں کہ اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہوئے اپنی زبان کو اس طرح توڑتے مروڑتے ہیں کہ تم سمجھو کہ جو کچھ وہ پڑھ رہے ہیں وہ کتاب ہی کی عبارت ہے، حالانکہ وہ کتاب کی عبارت نہیں ہوتی، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا، اور اس طرح جانتے بوجھتے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں۔ پھر یہی نہیں، وہ اللہ کے پیغمبر پر بھی جھوٹ باندھتے ہیں اور نہیں سوچتے کہ کسی انسان کی یہ شان نہیں ہے کہ اللہ اس کو اپنی کتاب دے اور اس کے مطابق فیصلہ کرنے کی صلاحیت اور نبوت عطا فرمائے۔ پھر وہ لوگوں سے یہ کہے کہ اللہ کے بجائے تم میرے بندے بن جاؤ، نہیں، بلکہ وہ تو یہی کہے گا کہ لوگو اللہ والے بنو، اس لیے کہ تم اللہ کی کتاب پڑھتے اور پڑھاتے ہو، اور نہ وہ تم سے یہ کہے گا کہ فرشتوں اور نبیوں کو اپنا رب بنا لو۔ تمہارے مسلمان ہو چکنے کے بعد کیا وہ تمہیں کفر اختیار کر لینے کی ترغیب دے گا؟ اور یاد کرو جب اللہ نے نبیوں کے بارے میں ان سے عہد لیا کہ میں نے جو شریعت اور حکمت تمہیں عطا فرمائی ہے، پھر تمہارے پاس کوئی رسول اس کی تصدیق کرتے ہوئے آئے جو تمہارے پاس موجود ہے تو تم اس پر ضرور ایمان لاؤ گے اور ضرور اس کی مدد کرو گے۔ اس کے بعد پوچھا، کیا تم نے اقرار کیا اور اس پر میرے عہد کی ذمہ داری اٹھا لی ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم نے اقرار کیا۔ فرمایا کہ پھر گواہ رہو اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں۔ فرمایا کہ پھر جو اس کے بعد اس عہد سے پھریں گے تو وہی نافرمان ہوں گے۔ یہ پیغمبر اسی طرح آئے ہیں، تو کیا یہ لوگ اب اللہ کے دین کے سوا کسی اور دین کی تلاش میں ہیں؟ حالانکہ زمین اور آسمانوں میں توہن و کرہن سب اسی کے فرما بردار ہیں اور اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ ان سے کہہ دو کہ ہم نے اللہ کو مانا ہے اور اس چیز کو مانا ہے جو ہم پر نازل کی گئی ہے اور جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل کی گئی، اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور دوسرے سب نبیوں کو ان کے پروردگار کی طرف سے دی گئی۔ ہم ان میں سے کسی کے درمیان کوئی فرق نہیں کرتے، یہ سب اللہ کے پیغمبر ہیں اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں۔ یہی اسلام ہے، اور جو اسلام کے سوا کوئی اور دین اختیار کرنا چاہے گا تو اس سے وہ ہرگز قبول نہ کیا جائے گا، اور قیامت میں وہ نامرادوں میں سے ہوگا۔ تم ان کی ہدایت چاہتے ہو؟ اللہ ان لوگوں کو ہدایت کس طرح دے گا جو ماننے کے بعد منکر ہو گئے، حالانکہ وہ اس بات کے گواہ ہیں کہ یہ رسول سچے ہیں، اور ان کی سچائی پر گواہی کے لیے ان کے پاس کھلی ہوئی نشانیاں بھی آ چکی ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ
इस तरह के जालिम लोगों को हिदायत नहीं देता। यही हैं कि जिनकी सज़ा ये है कि इन पर अल्लाह और उसके फरिश्तों और तमाम इंसानों की लानत है। ये उसी में हमेशा रहेंगे, ना इनसे अजाब हल्का किया जाएगा और ना इन्हें मोहलत दी जाएगी। इनमें से अलबत्ता जो इसके बाद तौबा और इस्लाह कर लें वो इससे महफूज रहेंगे, इसलिए कि अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफकत अबदी है। उसके बरखिलाफ जो मानने के बाद मुनकिर हो गए, फिर अपने इस इनकार में बढ़ते चले गए यहाँ तक कि आखिरी वक्त आ गया, उनकी तौबा हरगिज़ कबूल न होगी और वही दर हकीकत राह से भटके हुए हैं। इसी तरह जो मुनकिर हुए और इसी इनकार की हालत में दुनिया से रुखसत हो गए, उनमें से कोई अगर अपने आप को सज़ा से बचाने के लिए ज़मीन भर कर सोना भी फिदिये में दे तो उसे हरगिज़ कबूल नहीं किया जाएगा। यही हैं जिनके लिए दर्दनाक अजाब है और वहाँ वो अपना कोई मददगार नहीं पाएंगे। इनका ये रवैया महज इस वजह से है कि दीनदारी की बाज़ रस्में पूरी कर देने के बायस ये अपने आप को बड़ी चीज़ समझते हैं। इनसे कह दो, तुम नेकी की हकीकत को हरगिज़ नहीं पा सकते जब तक उन चीज़ों में से अल्लाह की राह में खर्च ना करो जो तुम्हें महबूब हैं। इस पर गौर करो और याद रखो कि जो कुछ भी तुम खर्च करोगे उसका सिला तुम्हें लाजिमन मिलेगा, इसलिए कि अल्लाह उसे जानता है। इन्हें एतराज़ है कि ये पैगंबर तौरात की तस्दीक करते हैं तो उसमें जो चीज़ें हराम हैं इनमें से बाज़ को हलाल क्यों समझते हैं। कह दो कि खाने की ये सब चीज़ें बनी इसराइल के लिए भी उसी तरह हलाल थी, सिवाय उनके जो बनी इसराइल ने तौरात के नाजिल होने से पहले खुद अपने लिए ममनू ठहरा ली थी। कह दो कि नहीं मानते तो लाओ तौरात और उसको पढ़ो अगर तुम सच्चे हो। फिर उसके बाद भी जो लोग अल्लाह पर झूठ बांधें वही जालिम हैं। कह दो कि अल्लाह ने सच फरमाया है, इसलिए अपने इन तासुबात को छोड़कर इब्राहीम के तरीक़े की पैरवी करो जो इस्लाम के रास्ते पर बिल्कुल यकसू था और मुश्रिकों में से नहीं था। इसी तरह क़िबले के बारे में भी इन्हें एतराज़ है। इनसे कह दो कि अल्लाह का पहला घर जो लोगों के लिए तामीर किया गया वो यकीनन वही है जो मक्का में है, तमाम जहान वालों के लिए बरकत और हिदायत के मरकज़ की हैसियत से। इसमें खुली हुई निशानियां हैं। इब्राहीम का मस्कन है, जो इसमें दाखिल हो जाए वो मामून है और जो लोग वहाँ तक पहुँचने की इस्तात रखते हैं उन पर अल्लाह के लिए इस घर का हज है। ये उसकी निशानियां हैं और जो उसके बाद भी इनकार करें अल्लाह को उनकी कुछ परवाह नहीं, इसलिए कि अल्लाह तमाम दुनिया वालों से बेनियाज है। इनसे पूछो, ए अहले किताब, तुम अल्लाह की इन आयतों का इनकार क्यों करते हो, हालांकि जो कुछ तुम कर रहे हो वो अल्लाह के सामने है। इनसे पूछो, ए अहले किताब, तुम उन लोगों को अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो जो ईमान लाए हैं। तुम इसमें ऐब ढूंढते हो, हालांकि तुम इसके गवाह बनाए गए हो। इस पर गौर करो और याद रखो कि जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह उससे बेखबर नहीं है। ईमान वालो, तुम इन अहले किताब के एक गिरोह की बात मान लोगे तो तुम्हारे ईमान के बाद ये फिर तुम्हें कुफ्र की तरफ फेर लिए जाएंगे। इस पर मुतनब्बे रहो
اور غور کرو کہ تمہارا کفر میں پڑنا کس طرح جائز ہو سکتا ہے جبکہ تمہیں اللہ کی آیتیں سنائی جا رہی ہیں اور اس کا رسول تمہارے اندر موجود ہے۔ لہٰذا اللہ کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور یاد رکھو کہ جو اللہ کو مضبوطی سے پکڑے گا تو سمجھ لو کہ اس نے سیدھی راہ کو پا لیا ہے۔ ایمان والو، اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے، اور دنیا سے رخصت ہو تو ہر حال میں اسلام پر رخصت ہو، اور اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے پکڑو اور تفرقہ میں نہ پڑو، اور اپنے اوپر اللہ کی اس عنایت کو یاد رکھو کہ تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دل جوڑ دیے، اور اس کے فضل و کرم سے تم بھائی بھائی بن گئے۔ اور یاد رکھو کہ تم آگ کے لیے ایک گڑھے کے بالکل کنارے پر کھڑے تھے، پھر اس نے تم کو اس سے بچا لیا۔ اللہ اسی طرح اپنی آیتیں تمہارے لیے واضح کرتا ہے تاکہ تم ہدایت پر رہو، اور چاہیے کہ تمہارے اندر سے کچھ لوگ مقرر ہوں جو نیکی کی دعوت دیں، بھلائی کی تلقین کریں اور برائی سے روکتے رہیں۔ تم یہ اہتمام کرو اور یاد رکھو جو یہ کریں گے وہی فلاح پائیں گے، اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو فرقوں میں بٹ گئے اور جنہوں نے نہایت واضح ہدایات اپنے پاس آ جانے کے بعد اختلاف کیا، اور اب وہی ہیں کہ جن کے لیے بڑی ہولناک سزا ہے۔ اس دن جب کچھ چہرے روشن ہوں گے اور کچھ چہروں پر تاریکی چھائی رہی ہوگی، سو جان کے چہروں پر تاریکی چھا رہی ہوگی۔ سو جن کے چہروں پر تاریکی چھا رہی ہوگی ان سے پوچھا جائے گا، کیا تم ایمان کی نعمت سے بہرہ ہونے کے بعد پھر کافر ہو گئے؟ تو اپنے اس کفر کی پاداش میں اب چکھو عذاب کا مزہ۔ رہے وہ جن کے چہرے روشن ہوں گے تو وہ اللہ کی رحمت کے سایوں میں ہوں گے، وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ اللہ کی آیتیں ہیں جو ہم تمہیں ٹھیک ٹھیک سنا رہے ہیں، اور اس لیے سنا رہے ہیں کہ اللہ نہیں چاہتا کہ وہ دنیا والوں پر کوئی ظلم کرے، لہٰذا ان اہل کتاب کی طرح جھوٹی امیدوں میں نہ رہو، اور یاد رکھو کہ زمین اور آسمانوں میں جو کچھ ہے سب اللہ ہی کا ہے، اور تمام معاملات اللہ ہی کے حضور میں پیش کیے جاتے ہیں۔ ایمان والو، اس وقت تو اللہ کی عنایت سے تم ایک بہترین جماعت ہو جو لوگوں پر حق کی شہادت کے لیے برپا کی گئی ہے۔ تم بھلائی کی تلقین کرتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اور اللہ پر سچا ایمان رکھتے ہو۔ اور یہ اہل کتاب بھی قرآن پر ایمان لاتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، اس میں شبہ نہیں کہ ان میں ماننے والے بھی ہیں، لیکن افسوس کہ ان میں زیادہ نافرمان ہی ہیں۔ یہ تمہیں کچھ اذیت دے سکتے ہیں، اس کے سوا یہ تم کو ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور مطمئن رہو کہ اگر یہ تم سے لڑیں گے تو لازماً پیٹھ دکھائیں گے، پھر ان کو کہیں سے کوئی مدد نہیں ملے گی۔ انہیں جہاں دیکھیے ان پر ذلت کی مار ہے، الا یہ کہ اللہ کی رسی تھام لیں، اور ان لوگوں کی رسی تھام لیں جنہوں نے اللہ کی رسی تھام لی ہے۔ یہ اللہ کا غضب لے کر لوٹے ہیں، اور ان پر پست ہمتی تھوپ دی گئی ہے، یہ اس لیے کہ یہ اللہ کی آیتوں کے منکر رہے ہیں اور اس کے پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے رہے ہیں۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے نافرمانی کی، اور یہ ہمیشہ حد سے
بڑھتے رہے ہیں۔ یہ بات البتہ واضح رہے کہ سب اہل کتاب یکساں نہیں ہیں۔ ان میں ایک گروہ اپنے عہد پر قائم ہے، وہ راتوں کو اللہ کی آیتیں تلاوت کرتے اور اس کے سامنے سجدہ ریز رہتے ہیں، اللہ پر اور قیامت کے دن پر سچا ایمان رکھتے ہیں، نیکی کی تلقین کرتے اور برائی سے روکتے ہیں، بھلائی کے کاموں میں سبقت کرتے ہیں اور وہ خدا کے نیک بندوں میں سے ہیں۔ اس میں شبہ نہیں کہ وہ حق کے سچے طالب ہیں، اور اپنے اس رویے کے صلے میں جو نیکی بھی کریں گے اس کے اجر سے محروم نہ ہوں گے، اور اللہ ان پرہیزگاروں سے خوب واقف ہے۔ اس کے برخلاف جن لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ منکر ہی رہیں گے، ان کے مال و اولاد اللہ کے مقابل میں ان کے کچھ بھی کام نہ آئیں گے، اور وہ دوزخ کے لوگ ہیں، اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس دنیا کی زندگی میں جو کچھ وہ بظاہر اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اس کی تمثیل ایسی ہے کہ پالے کی ہوا ہو جو ان لوگوں کی کھیتی پر چل جائے جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہو، اور اسے برباد کر دے۔ یہ اسی کے سزاوار ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے ان پر کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ یہ آپ ہی اپنے اوپر ظلم کرتے رہے ہیں۔ ایمان والو، یہ تمہارے دوست نہیں ہیں، اس لیے اپنے سے باہر کے لوگوں کو بھیدی نہ بناؤ۔ تمہیں نقصان پہنچانے میں یہ کوئی کسر اٹھا نہ رکھیں گے۔ یہ تمہارے لیے زحمتوں کے خواہاں ہیں، ان کی دشمنی ان کے منہ سے نکلی پڑتی ہے، اور جو کچھ ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ اس سے بھی سخت تر ہے۔ ہم نے یہ نشانیاں تمہارے لیے واضح کر دی ہیں، اگر تم عقل رکھتے ہو۔ یہ تم ہی ہو کہ ان کو دوست رکھنا چاہتے ہو، مگر وہ تم سے دوستی نہیں رکھتے، حالانکہ تم خدا کی سب کتابوں کو مانتے ہو۔ اور ان کا طریقہ یہ ہے کہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تم پر ایمان لائے ہوئے ہیں، اور جب الگ ہوتے ہیں تو غصے سے تم پر انگلیاں کاٹتے ہیں۔ کہہ دو کہ اپنے اسی غصے میں مر جاؤ۔ اللہ تمہاری ہر چیز سے واقف ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تو سینوں کے راز خوب جانتا ہے۔ تمہیں کوئی کامیابی حاصل ہوتی ہے تو انہیں تکلیف پہنچتی ہے، اور تم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس سے خوش ہوتے ہیں۔ یہ تمہارے دوست نہیں ہیں، ان کی پرواہ نہ کرو۔ اور یاد رکھو کہ اگر تم صبر کرو گے اور اللہ سے ڈرتے رہو گے تو ان کی کوئی تدبیر تمہیں کچھ بھی نقصان نہ پہنچا سکے گی، اس لیے کہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس کو گھیرے میں لیے ہوئے ہے۔ یہ حقیقت انہیں سمجھاؤ اے پیغمبر، اور اس کے لیے وہ موقع یاد دلاؤ جب احد کے دن تم مسلمانوں کو جنگ کے مورچوں پر کھڑا کرنے کے لیے بہت سویرے اپنے گھر سے نکلے تھے۔ اس وقت اللہ تمہارے ارادوں سے واقف تھا اور تمہاری باتیں سن رہا تھا، اور اللہ سمیع و علیم ہے۔ اس وقت جب تم میں سے دو گروہوں نے حوصلہ چھوڑنا چاہا، حالانکہ اللہ ان کی مدد کے لیے موجود تھا، اور ایمان والوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ نے اس سے پہلے بدر میں بھی تمہاری مدد کی تھی جبکہ تم نہایت کمزور تھے، پھر بھی ناشکری کرتے ہو۔ سو اللہ سے ڈرو تاکہ تم اس کے شکر گزار رہ سکو۔ یاد کرو جب تم مسلمانوں سے کہہ رہے تھے کہ کیا تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تمہارا پروردگار 3000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے جو اسی مقصد سے
उतारे गए हों? हाँ, क्यों नहीं, अगर तुम सब्र करो और अल्लाह से डरते रहो और तुम्हारे दुश्मन इसी वक्त तुम पर आ पड़े तो तुम्हारा परवरदिगार 5,000 फरिश्तों से तुम्हारी मदद करेगा जो खास निशान लगाए हुए होंगे। और ये तो अल्लाह ने सिर्फ इसलिए किया कि तुम्हें बशारत हो और तुम्हारे दिल इससे मुतमईन हो जाएं। और मदद तो अल्लाह ही की तरफ से आती है जो ज़बरदस्त है, बड़ी हिकमत वाला है। इसलिए किया कि इन मुनकिरों को ईमान लाने की तौफीक दे और इस तरह इनका एक हिस्सा काट ले या इन्हें ऐसा जलील करे कि ख्वार होकर लौटें। तुम्हें इस मामले में कोई इख्तियार नहीं कि अल्लाह इनके साथ यही करे या इन पर अनायत की नज़र करे और इनकी तौबा कबूल कर ले। अगर ये तौबा करें या इन पर अपना अजाब नाजिल कर दे, इसलिए कि ये जालिम हैं। ये अल्लाह ही का इख्तियार है और ज़मीन और आसमानों में जो कुछ है वो अल्लाह ही का है। वो अपने कानून के मुताबिक जिसको चाहेगा बख्श देगा और जिसको चाहेगा सज़ा देगा। और हकीकत ये है कि अल्लाह बख्शने वाला है, उसकी शफ़क़त अबदी है। ईमान वालों, आगे भी खुदा की मदद चाहते हो तो ये बढ़ता और चढ़ता सूद खाना छोड़ दो और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम फलाह पाओ और उस आग से बचो जो मुनकिरों के लिए तैयार की गई है। और अल्लाह और उसके रसूल के फर्मा बरदार रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए और अपने परवरदिगार की मग़फ़िरत और उस जन्नत की तरफ बढ़ जाने के लिए दौड़ो जिसकी वुसअत ज़मीन और आसमानों जैसी है। उन परहेज़गारों के लिए तैयार की गई है जो हर हाल में खर्च करते हैं, खाह तंगी हो या कुशादगी। और जिन पर खर्च करते हैं उनकी तरफ से ज़्यादती भी हो तो गुस्से को दबा लेते और लोगों को माफ़ कर देते हैं। यही खूबी से अमल करने वाले हैं और अल्लाह उन लोगों को दोस्त रखता है जो खूबी से अमल करने वाले हों और जिनका मामला ये है कि जब कोई बदकारी उनसे हो जाती है या अपने हक में कोई बुरा कर बैठते हैं तो उन्हें अल्लाह याद आ जाता है और वो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। और अल्लाह के सिवा कौन है जो गुनाहों को बख्श दे और जानते बूझते अपने किए पर इसरार नहीं करते। यही हैं कि जिनका सिला उनके परवरदिगार की मग़फ़िरत है और वो बाग़ हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वो उसमें हमेशा रहेंगे। और क्या ही अच्छा सिला है ये नेक अमल करने वालों के लिए। ईमान वालों, आखिरी फतह तुम्हारी होगी। इसकी बहुत सी मिसालें तुमसे पहले गुजर चुकी हैं। सो अपनी इस सरजमीन ही में चल फिर कर देख लो कि झुटलाने वालों का अंजाम क्या हुआ है। ये उन लोगों के लिए निहायत वाज़ेह तंबीह है जो पैगंबर को झुटला देने पर मुसर हैं और उनके लिए हदायत और नसीहत है जो अल्लाह से डरने वाले हैं। इसलिए मुतमईन रहो और जो नुकसान तुम्हें पहुंचा है उससे पस्त हिम्मत ना हो और गम ना करो। अगर तुम मोमिन हो तो गलबा बिलाखिर तुम्हें ही हासिल होगा। इस वक्त अगर तुमको चोट लगी है तो ऐसी ही चोट इससे पहले दुश्मन को भी लग चुकी है। और दिनों का ये उलटफेर तो हम लोगों के अंदर इसलिए करते हैं कि उनका इम्तिहान करें और इसलिए कि अल्लाह ईमान वालों को जान ले और तुम में से उन लोगों को छांट ले जो अपनी जान देकर भी हक की गवाही देने वाले हों। इन मुसाले को समझने की कोशिश करो और याद रखो कि अल्लाह जालिमों को पसंद नहीं करता और इसलिए करते हैं कि ईमान वालों को अल्लाह अलग कर ले और इन मुनकिरों को मिटा दे।
کیا تم نے یہی سمجھا کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے، اور اللہ نے ابھی ان لوگوں کو دیکھا ہی نہیں جنہوں نے تمہارے اندر سے جہاد کیا اور جنہوں نے نہیں کیا، اور اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ ان کو بھی جان لے جو ثابت قدم رہنے والے ہوں۔ اب حوصلہ چھوڑ رہے ہو، اور موت کے اس طرح سامنے آ جانے سے پہلے تم اس کی تمنا کرتے رہے ہو، سو تمہاری یہ تمنا پوری ہو گئی، اس لیے کہ اب تو موت کو تم نے آنکھیں چار کر کے دیکھ لیا ہے۔ محمد ایک رسول ہی ہیں، ان کے قتل ہو جانے کی خبر نے تمہارے قدم ڈگمگا دیے۔ ان سے پہلے بھی رسول گزر چکے ہیں، اور موت و حیات کے یہ مراحل ان پر بھی آئے، پھر کیا وہ وفات پا جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ یاد رکھو، جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑے گا، اور اللہ عنقریب ان کو صلہ دے گا جو ہر حال میں اس کے شکر گزار رہے ہیں۔ تم نے حوصلہ چھوڑ دیا اور اس حقیقت کو فراموش کر بیٹھے کہ ہر شخص اللہ کے اذن سے ایک مقررہ نوشتے کے مطابق ہی دنیا سے رخصت ہوتا ہے، اور اس کو بھی فراموش کر بیٹھے کہ جو دنیا کا صلہ چاہے گا اس کو ہم اسی میں سے دیں گے، اور جو آخرت کا صلہ چاہے گا اس کو وہاں سے دیں گے، اور اپنے شکر گزاروں کو ہم ان کی جزا لازماً عطا فرمائیں گے۔ ان حقائق کو سمجھنے کی کوشش کرو، اور یاد رکھو کہ کتنے ہی نبی گزرے ہیں جن کے ساتھ ہو کر بہت سے اللہ والوں نے جنگ کی ہے، تو اللہ کی راہ میں جو مصیبتیں انہیں پیش آئیں ان سے نہ تو وہ پست ہمت ہوئے، نہ انہوں نے کمزوری دکھائی، اور نہ دشمنوں کے آگے سپر ڈالی، بلکہ ہر حال میں ثابت قدم رہے، اور اللہ ایسے ہی ثابت قدم رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ ان کی دعا بس یہ رہی کہ پروردگار ہمارے گناہوں سے درگزر فرما، اپنے معاملات میں جو کچھ زیادتی ہم سے ہوئی ہے اسے معاف کر دے، ہمارے قدم جما دے، اور ان منکر لوگوں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ پھر اللہ نے ان کو دنیا کا صلہ بھی دیا اور آخرت کا اچھا اجر بھی عطا فرمایا۔ یہی ہیں جو خوبی سے عمل کرنے والے ہیں، اور اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو خوبی سے عمل کرنے والے ہوں۔ ایمان والو، اگر ان منکروں کی بات مانو گے تو یہ تمہیں الٹے پیروں پھیر کر رہیں گے اور تم نامراد ہو جاؤ گے۔ یہ لوگ نہیں بلکہ اللہ ہی تمہارا مددگار ہے، اور اسی کی مدد سب سے بہتر ہے۔ تم دیکھو گے کہ ان منکروں کے دل میں اب ہم تمہارا رعب بٹھا دیں گے، اس لیے کہ انہوں نے اللہ کے ساتھ ان چیزوں کو شریک ٹھہرایا ہے جن کے حق میں اس نے کوئی سند نہیں اتاری ہے۔ ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور اپنی جانوں پر ظلم ڈھانے والوں کے لیے یہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ نے اپنی مدد کا جو وعدہ تم سے کیا تھا وہ تو اس وقت اس نے پورا کر دیا جب تم اللہ کے اذن سے ان کو تہہ تیغ کر رہے تھے، یہاں تک کہ خود تم نے کمزوری دکھائی اور حکم کی تعمیل میں ایک دوسرے سے اختلاف کیا اور پیغمبر کی نافرمانی کی، جبکہ اللہ نے تمہیں وہ چیز دکھا دی جس کے تم آرزومند تھے۔ یہ حقیقت ہے کہ تم میں کچھ دنیا کے طالب تھے اور کچھ آخرت کے، چنانچہ اللہ نے اس فتح کے بعد پھر تمہارا رخ ان سے پھیر دیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے، اس لیے کہ جو لوگ دنیا کے طالب ہیں وہ تم سے چھٹ کر الگ ہو جائیں، اور حق یہ ہے کہ اس نے پھر بھی تمہیں معاف ہی کر دیا
اور اللہ مسلمانوں پر بڑی عنایت فرمانے والا ہے۔ یاد کرو جب تم بھاگے جا رہے تھے اور کسی کو مڑ کر دیکھ بھی نہیں رہے تھے، اور اللہ کا پیغمبر تمہارے پیچھے تمہارے ہی لوگوں کی ایک دوسری جماعت میں تمہیں پکار رہا تھا جو اس کے ساتھ کھڑی تھی، تو اللہ نے تم کو غم پر غم پہنچایا، اس لیے کہ اس امتحان سے گزرنے کے بعد آئندہ کسی چیز کے ہاتھ سے جانے اور کسی مصیبت کے آنے پر تم رنجیدہ خاطر نہ ہو، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ اس غم کے بعد پھر اللہ نے تم پر اطمینان نازل فرمایا، ایک ایسی نیند کی صورت میں جو تم میں سے کچھ لوگوں پر چھا رہی تھی، اور کچھ وہ تھے کہ جنہیں اپنی جانوں کی پڑی تھی۔ وہ خدا کے متعلق بالکل خلاف حقیقت جاہلیت کے گمانوں میں مبتلا ہو رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ان معاملات میں ہمارا بھی کوئی حصہ ہے۔ ان سے کہہ دو کہ تمام معاملات اللہ ہی کے اختیار میں ہیں، وہ اپنے دلوں میں وہ کچھ چھپائے ہوئے ہیں جو تم پر ظاہر نہیں کرتے۔ کہتے ہیں کہ اس معاملے میں ہمارا کوئی دخل ہوتا تو ہم یہاں اس طرح مارے نہ جاتے۔ کہہ دو کہ اگر تم اپنے گھروں میں ہوتے تو جن کے لیے قتل ہونا لکھا تھا وہ اپنی قتل گاہوں تک پہنچ کر رہتے، لہٰذا اس بات کو ایک مرتبہ پھر اچھی طرح سمجھ لو کہ یہ سب محض اس لیے ہوا کہ اللہ تمہیں الگ الگ کرے، اور اس لیے کہ تمہارے سینوں میں جو کچھ چھپا ہوا ہے اس کو پرکھے، اور اس لیے کہ تمہارے دلوں کے کھوٹ چھانٹ دے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ دلوں کی باتیں جانتا ہے۔ تم میں سے جو لوگ دونوں گروہوں کی مٹ بھیڑ کے دن پیٹھ پھیر گئے تھے، ان کی اس لغزش کا سبب یہ تھا کہ ان کے بعض کرتوتوں کی شامت سے شیطان نے ان کے قدم ڈگمگا دیے تھے، تاہم اللہ نے انہیں معاف کر دیا۔ بے شک اللہ بخشنے والا ہے، وہ بڑا بردبار ہے۔ ایمان والو، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو منکر ہیں اور جن کے اعضاء و اقربا کبھی سفر پر جاتے ہیں یا کسی جنگ کے لیے نکلتے ہیں اور ان کو موت آ جاتی ہے تو ان کے بارے میں وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مرتے اور نہ قتل ہوتے۔ یہ اس لیے کہ اللہ اس چیز کو ان کے دلوں کی حسرت بنا دے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ ہی زندگی دیتا اور اللہ ہی مارتا ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ اللہ کی نگاہوں میں ہے۔ اور اس پر مزید یہ کہ اگر تم اللہ کی راہ میں مارے جاؤ گے یا مرو گے تو اللہ کی جو بخشش اور رحمت تمہیں حاصل ہوگی وہ اس سے کہیں بہتر ہے جو یہ جمع کر رہے ہیں۔ اور یہ بھی کہ تم مرو یا مارے جاؤ، تم کو سمٹ کر جانا بہرحال اللہ ہی کی طرف ہے۔ سو یہ اللہ کی عنایت ہے کہ تم ان کے لیے بڑے نرم خو واقع ہوئے ہو۔ اے پیغمبر، اگر تم درست خو اور سخت دل ہوتے تو یہ سب تمہارے پاس سے منتشر ہو جاتے، اس لیے ان سے درگزر کرو، ان کے لیے مغفرت چاہو اور معاملات میں ان سے مشورہ لیتے رہو۔ پھر جب فیصلہ کر لو تو اللہ پر بھروسہ کرو، اس لیے کہ اللہ کو وہی لوگ پسند ہیں جو اس پر بھروسہ کرنے والے ہوں۔ ایمان والو، اگر اللہ تمہاری مدد پر ہو تو کوئی تم پر غلبہ نہیں پا سکتا، اور وہ تمہیں چھوڑ دے تو اس کے بعد کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا؟
اور ایمان والوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ اس جنگ کے لیے باہر نکل کر پیغمبر نے ان سے بدخواہی کی ہے، ہرگز نہیں۔ یہ کسی پیغمبر کے شایان شان ہی نہیں کہ بدخواہی کرے، اور انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جو کوئی بدخواہی کرے گا قیامت کے دن وہ اپنی اس بدخواہی کے ساتھ ہی حاضر ہوگا، پھر ہر شخص کو اس کی کمائی کا پورا بدلہ مل جائے گا اور ان پر کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی۔ پھر کیا وہ جو خدا کی خوشنودی چاہے وہ ان لوگوں کی طرح ہو جائے گا جو خدا کی ناراضگی لے کر لوٹے اور جن کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ کے نزدیک ان کے درجے الگ الگ ہوں گے، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اسے دیکھ رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے تو مسلمانوں پر بڑا احسان فرمایا ہے کہ ان کے اندر خود انہی میں سے ایک رسول اٹھایا ہے جو اس کی آیتیں انہیں سناتا ہے اور ان کو پاک کرتا ہے، اور اس کے لیے ان کو قانون اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے، اور اس میں شبہ نہیں کہ اس سے پہلے تو وہ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ اور ہاں، جب ایک مصیبت تمہیں پہنچی جس سے دگنی مصیبت اس سے پہلے تم نے انہیں پہنچائی تھی، تو کیا یہ بات بھی تم نے کہی کہ یہ کہاں سے آ گئی؟ ان سے کہہ دو اے پیغمبر کہ یہ تمہاری اپنی ہی لائی ہوئی ہے۔ اللہ فتح دیتا ہے تو اپنی حکمت کے مطابق شکست بھی دلواتا ہے، اس لیے کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور مزید یہ کہ جب دونوں فوجیں بھیڑیں تو اس دن جو مصیبت تم پر آئی وہ اللہ کے اذن سے آئی، اور اس لیے آئی کہ اللہ ان کو بھی دیکھ لے جو سچے مومن ہے، اور ان کو بھی جو ابتدا ہی سے منافقت اختیار کیے ہوئے تھے، وہی کہ ان سے کہا گیا کہ آؤ اللہ کی راہ میں جنگ کرو، یا کم سے کم اپنے شہر کی مدافعت ہی کرو۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم جانتے کہ جنگ ہونی ہے تو ضرور تمہارے ساتھ چلتے۔ اس دن ایمان سے زیادہ وہ کفر کے قریب تھے۔ وہ اپنے منہ سے وہ باتیں کہہ رہے تھے جو ان کے دل میں نہیں تھی، اور اللہ خوب واقف تھا اس سے جو وہ چھپائے ہوئے تھے۔ وہی جو بیٹھے رہے اور اپنے ان بھائیوں کے بارے میں جو لڑنے کے لیے نکلے کہہ دیا کہ اگر وہ ہماری بات مان لیتے تو اس طرح قتل نہ ہوتے۔ ان سے کہہ دو کہ اچھا، اب اپنے اوپر سے موت کو ٹال کر دکھانا اگر تم سچے ہو۔ ان باتوں کی پرواہ نہ کرو اے پیغمبر، اور اس جنگ کے دوران میں جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہوئے ہیں انہیں ہرگز مردہ خیال نہ کرو، وہ مردہ نہیں بلکہ اپنے پروردگار کے حضور میں زندہ ہیں، انہیں روزی مل رہی ہے۔ اللہ نے جو کچھ اپنے فضل میں سے انہیں عطا فرمایا ہے اس پر شاداں و فرحاں۔ ان کے اخلاف میں سے جو لوگ بھی ان سے نہیں ملے ان کے بارے میں خوشیاں مناتے ہوئے کہ خدا کی اس ابدی بادشاہی میں ان کے لیے بھی نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ کبھی غم زدہ ہوں گے۔ اللہ کی نعمتوں اور اس کے فضل سے خوش وقت، اور اس بات سے کہ ایمان والوں کے اجر کو اللہ کبھی ضائع نہ کرے گا۔ ان لوگوں کے اجر کو جنہوں نے چوٹ کھانے کے بعد بھی اللہ اور اس کے رسول کی آواز پر لبیک کہی ہے، ان میں سے جنہوں نے خوبی سے کام کیے اور اللہ سے ڈرتے رہے، ان کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ یہ وہ ہیں کہ جنہیں لوگوں نے کہا
کہ دشمن نے تمہارے خلاف بڑی طاقت جمع کر لی ہے، سو اس سے ڈرو۔ تو ان کا ایمان یہ سن کر اور بڑھ گیا، اور انہوں نے جواب دیا کہ ہمارے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ سو وہ اللہ کی نعمت اور اس کا فضل لے کر اس مہم سے واپس آئے۔ ان کو کوئی گزند نہیں پہنچا اور وہ اللہ کی خوشنودی کے طلبگار ہوئے، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ بڑی عنایت کرنے والا ہے۔ اب یہ بات تو تم پر واضح ہو گئی کہ یہ شیطان ہی ہے جو اپنے ساتھیوں کے ڈراوے دے رہا تھا، سو ان سے مت ڈرو۔ اگر تم سچے مومن ہو تو صرف مجھ سے ڈرو۔ اور تمہارے لیے اے پیغمبر یہ لوگ کسی غم کا باعث نہ ہوں جو اس وقت کفر کی راہ میں بڑے سرگرم ہیں۔ یہ اللہ کو ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ اللہ چاہتا ہے کہ آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہ رکھے۔ یہ مجرم ہیں اور ان کے لیے وہاں ایک بڑا عذاب ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ ایمان کو چھوڑ کر جن لوگوں نے بھی اپنے لیے کفر خریدا ہے وہ اللہ کو ہرگز کوئی نقصان نہ پہنچا سکیں گے، اور ان کے لیے اس نے بڑا دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یہ ڈھیل جو ہم ان کو دے رہے ہیں، اس کو یہ منکر اپنے حق میں ہرگز کوئی بہتری کی چیز نہ سمجھے۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ان کو یہ ڈھیل ہم صرف اس لیے دے رہے ہیں کہ اپنے گناہوں میں کچھ اور اضافہ کر لیں۔ اس کے بعد انہیں ہمارے ہی پاس آنا ہے، اور وہاں ایک سخت ذلیل کر دینے والی سزا ان کی منتظر ہے۔ اس جنگ کے موقع پر جو آزمائش پیش آئی ہے یہ اس کو سمجھ نہیں رہے۔ انہیں بتاؤ کہ اللہ یہ نہیں کر سکتا تھا کہ ناپاک کو پاک سے الگ کیے بغیر مسلمانوں کو اسی طرح چھوڑ دے جس طرح تم تھے، اور نہ یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ تمہیں غیب پر مطلع کر دے اور ان کے دلوں کی حالت جان کر تم انہیں الگ الگ کر لو، بلکہ اللہ کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے وہ اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے منتخب کر لیتا ہے، پھر ان کی جد و جہد میں ایسی آزمائش برپا کرتا ہے کہ کھوٹے اور کھرے سب ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان رکھو اور جان لو کہ اگر تم ایمان اور تقوی اختیار کرو گے تو تمہارے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ اور ان میں سے جو لوگ ان چیزوں میں بخل کرتے ہیں جو اللہ ہی نے اپنے فضل سے انہیں عطا فرمائی ہے، وہ ہرگز یہ خیال نہ کریں کہ یہ ان کے لیے بہتر ہے، نہیں، یہ ان کے حق میں بہت برا ہے۔ انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ جس چیز پر انہوں نے بخل کیا ہے قیامت کے دن عنقریب اس کا طوق انہیں پہنایا جائے گا، اور معلوم ہونا چاہیے کہ زمین اور آسمانوں کی میراث اللہ ہی کے لیے ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے جانتا ہے۔ اللہ نے ان لوگوں کی بات سن لی ہے جنہوں نے کہا ہے کہ اللہ محتاج ہے اور ہم غنی ہیں۔ ان کی یہ باتیں ہم لکھ رکھیں گے، اور ان کا پیغمبروں کو ناحق قتل کرنا بھی ہم نے لکھ رکھا ہے، اور فیصلے کے دن ان سے کہیں گے کہ اب چکھو آگ کا عذاب۔ یہ اسی کا بدلہ ہے جو تم نے اپنے ہاتھوں آگے بھیجا تھا، اور اس لیے ہے کہ اللہ اپنے بندوں پر ذرا بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ یہ لوگ جنہوں نے کہا ہے کہ اللہ نے ہمیں یہ ہدایت کر رکھی ہے کہ ہم کسی رسول کی بات اس وقت تک نہ مانیں گے جب تک وہ ہمارے سامنے ایسی قربانی پیش نہ کرے جسے
आसमान से उतरकर आग खा ले। उनसे कहो, तुम्हारे पास मुझसे पहले बहुत से रसूल निहायत वाज़ेह निशानियां लेकर आ चुके हैं, और वो निशानी भी लाए हैं जिसके लिए तुम कह रहे हो। फिर तुमने उन्हें कत्ल क्यों कर दिया अगर तुम सच्चे हो? इसलिए ए पैगंबर, ये तुम्हें झुठलाते हैं, तो इसमें ताज्जुब की क्या बात है? बहुत से रसूल तुमसे पहले भी इसी तरह झुठलाए गए हैं, जो खुली हुई निशानियां और सहीफे और रोशन किताब लेकर आए थे। तुम इंतज़ार करो और ये भी इंतज़ार करें। हर जान को मौत का मज़ा चखना है, और तुमको तुम्हारा पूरा पूरा बदला तो क़यामत के दिन ही मिलेगा। फिर जो दोज़ख से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, वही कामयाब है, और ये दुनिया की ज़िंदगी तो महज धोखे का सौदा है। ईमान वालों, तुम्हारे जानो माल में तुम्हारी आजमाइश तो हर हाल में होनी है, और उन लोगों की तरफ से जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई, और उन लोगों की तरफ से जिन्होंने शिर्क किया है। तुम्हें बहुत ही तकलीफ दे बातें भी सुनना पड़ेंगी। अलबत्ता अगर तुम साबित कदम रहे और तुमने तकवा इख्तियार किए रखा, तो खुदा तुम्हारी मदद करेगा, इसलिए कि यही वो काम हैं जो इसके लिए ज़रूरी करार दिए गए हैं। और उन लोगों को जिन्हें किताब दी गई, उनका वो अहद भी याद दिलाओ जो अल्लाह ने उनसे लिया था, कि तुम लोगों के सामने इस किताब को लाज़िमन बयान करोगे और इसे हरगिज़ ना छुपाओगे। फिर उन्होंने इसे पसे पुश्त डाल दिया और इसके बदले में बहुत थोड़ी कीमत ले ली। सो क्या ही बुरी है वो चीज़ जिसे ये खरीद लाए हैं। तुम इन लोगों को हरगिज़ अजाब से बरी न समझो, जो अपने इन करतूतों पर मगन हैं और ऐसे कामों पर अपनी तारीफ चाहते हैं जो उन्होंने किए नहीं हैं, बल्कि उनके लिए एक दर्दनाक आज़ाब और सज़ा तैयार है। वो इससे भागकर कहीं जा नहीं सकते, इसलिए कि ज़मीन और आसमानों की बादशाही अल्लाह ही के लिए है, और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। ये अक्ल के अंधे हैं, इसलिए पैगंबर पर ईमान के लिए निशानी मांगते हैं, वरना हकीकत ये है कि ज़मीन और आसमानों के बनाने में और दिन और रात के बारी बारी आने में उन लोगों के लिए बहुत सी निशानियां हैं जो बसीरत वाले हैं। उनके लिए जो खड़े और बैठे और अपने पहलुओं पर लेटे हुए हर हाल में खुदा को याद करते और ज़मीन और आसमानों की खिलकत में गौर करते रहते हैं। इनकी दुआ ये होती है कि परवरदिगार, तूने ये सब बेमकसद नहीं बनाया है, तू इससे पाक है कि मकसद के बगैर कोई काम करे, सो हमको दोज़ख के आज़ाब से बचा ले। परवरदिगार, तूने जिसे दोज़ख में डाला उसे दर हकीकत बड़ी रुसवाई में डाल दिया। वो ऐसी जगह है कि जालिमों का वहाँ कोई मददगार न होगा। परवरदिगार, हमने एक पुकारने वाले को सुना जो ईमान की तरफ बुलाता था कि लोगों, अपने परवरदिगार को मानो, तो हमने मान लिया। अब तू हमारे गुनाहों को बख्श दे। ए मालिक, हमारी बुराइयों को हमसे दूर कर दे और हमें अपने वफादार बंदों के साथ मौत दे। परवरदिगार, अपने रसूलों की ज़बान से जो वादे तूने हमसे किए हैं वो हमारे लिए पूरे कर दे, और क़यामत के दिन हमें रुसवा ना कर। बेशक तू अपने वादे के खिलाफ करने वाला नहीं है। सो उनके परवरदिगार ने उनकी ये दुआ इस तरह कबूल फरमाई कि मर्द हो या औरत, मैं
तुम में से किसी अमल करने वाले का कोई अमल ज़ाया नहीं करूँगा। तुम सब आपस में एक ही हो, लिहाजा जिन्होंने हिजरत की है और जो अपने घरों से निकाले गए हैं और मेरी राह में सताए गए और मेरे लिए लड़े और मारे गए हैं, उनके गुनाह मैं उनसे दूर कर दूंगा और उनको ज़रूर ऐसे बागों में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती होंगी। ये अल्लाह के यहाँ से उनकी जज़ा है और बेहतरीन जज़ा तो अल्लाह ही के पास है। इस मुल्क के शहरों में मुनकिरों की ये चलत फिरत तुम्हें किसी मुगालते में ना डाले। ए पैगंबर, ये थोड़ा सा लुत्फ है, फिर इनका ठिकाना जहन्नुम है और वो क्या ही बुरा ठिकाना है। इसके बरखिलाफ जो लोग अपने परवरदिगार से डरते रहे, उनके लिए ऐसे बाग हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, वो उनमें हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह की तरफ से उनके लिए पहली मेज़बानी होगी और जो कुछ अल्लाह के पास उसके वफादार बंदों के लिए है वो कहीं बेहतर है। इन वफादार बंदों से अहले किताब भी खाली नहीं हैं। ये हकीकत है कि इन अहले किताब में ऐसे भी हैं जो अल्लाह पर सच्चा ईमान रखते हैं, उस किताब पर ईमान रखते हैं जो तुम्हारी तरफ नाजिल की गई है, और उस पर भी जो इससे पहले उनकी तरफ नाजिल की गई थी। अल्लाह से डरते हुए वो अल्लाह की आयतों को थोड़ी कीमत पर बेच नहीं देते। यही वो लोग हैं जिनके लिए उनका अजर उनके परवरदिगार के पास है, वो बहुत जल्द उन्हें मिल जाएगा, इसलिए कि अल्लाह हिसाब चुकाने में देर नहीं लगाता। ईमान वालों, आखिरी फतह तुम्हारी होगी, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि सब्र करो, साबित कदम रहो, मुकाबले के लिए तैयार रहो और तमाम मामलात में अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो ताकि कामयाब रहो।